अस्सलामुअलैकुम नादरीन, वफाकी व सूबाई सरकारी मुलाजमीन के मुतालबात के हवाले से रहमान अली बाजवा साहब ने जो हुकूमत पाकिस्तान के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया था, तो उस एग्रीमेंट के ऊपर जो डिमांड्स मुलाजमीन की लिखी गई थी उनमें से कुछ पे हुकूमत ने अमल दरामद कर लिया है, लेकिन कुछ पे अभी तक हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अमल दरामद नहीं किया गया। तो इस हवाले से रहमान अली बाजवा साहब ने एक वीडियो पैगाम जारी किया है, तो आइए पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर इसकी तफसीलात से आपको आगाह करते हैं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमान अली बाजवा, सरबराह वफाकी सेक्रेटरीट मुलाजमीन कोर कमेटी, चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड अलायंस। 17 सितंबर 2025 पार्लियामेंट हाउस के बाहर इस टाइम मौजूद हैं। आज बड़े शॉर्ट नोटिस के ऊपर जो है हमने टाइम लिया था, जो वफाकी वज़रा की कमेटी थी कि डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, उनसे जो एक तहरीरी एग्रीमेंट हुआ था हमारा, उसके हवाले से कुछ चीज़ें रहती हैं। ख़ास तौर पे जो इमीडिएट रिलीफ के हवाले से था, हमारा पूरे पाकिस्तान के टीचर्स और रिसर्चर्स का जो टैक्स रिबेट था, AB इनिशियो जो है वो ख़त्म करना था। आल दो के इन्होंने जो हमारा बजट था उस फाइनेंस एक्ट के अंदर उसको पीछे से तो बहाल रखा है, मगर जो इकट्ठे पैसे कटे हैं वो अभी तक वापस नहीं हुए। उसकी SOP और आगे से भी इसको हमने रोकना है। बट हमारा अलमिया है मुलाजमीन का कि कुछ रिलीफ मिलता है तो हम मुतमईन हो जाते हैं, और कायदीन भी बशमूल मेरे बड़ा क्लियर है कि जब तक बच्चा रोए ना, माँ भी खाना नहीं देती है बच्चे को। ये जो एक गैप था, इस गैप के अंदर जो हमने देखा कि दुनिया का सबसे आसान काम जो है वो तनकीद है, उसके बाद जो अगला काम है मुश्किल काम, वो अपने हिस्से का हक या काम अदा करना है। और जो सबसे मुश्किल काम है वो कायदीन का है कि उन्होंने अपने हिस्से का काम तो करना ही होता है। तमाम मुखलिस, निडर और लालच से पाक लोगों को साथ लेके लीडरशिप को लेके चलना होता है। हमारे जो एक मुश्तरका जिद्दोजहद थी, ये जहन में रखें कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ उन टारगेट्स के अंदर, सबसे पहले जो मुलाजमीन नौकरी से निकाले गए वो, उसके बाद जो सेकंड अहमियत आती है इदारों की निजकारी है कि इदारा ही नहीं होगा तो मुलाजिम कहाँ से होगा। फिर उसके बाद कोई इम्पोर्टेंट चीज़ है तो वो हमारी लीव इनकैशमेंट या पेंशन इस्लाहात हैं। और फिर जो मामलात आते हैं टैक्स रिबेट या तनख्वाहों के अंदर इजाफा, या हाउस रेंट मेडिकल कन्वेंस अलाउंस, या हाउस रेंट सीलिंग है। एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि जो एग्रीड चीज़ें थी हाउस रेंट सीलिंग के हवाले से, आज हम मिनिस्टर साहब को बता के आए हैं कि या तो क्लियर कट बोलें कि जो एक रिटर्न एग्रीमेंट है 3 वफाकी वज़रा के हमने दस्तखत लिए हैं इसके ऊपर, कि आप अपने इस मुआहदे से पीछे हट रहे हैं, हम अगला लाए अमल दें, हम अपने मुलाजमीन को जवाब दें। और अगर नहीं तो आप मामले को टेकअप करें। कल उन्होंने बुलाया, उन्होंने कहा है कि फाइनेंस मिनिस्टर के साथ जो है मामले को टेकअप करेंगे। अकॉर्डिंगली राना सनाउल्लाह साहब सीनियर वजीर हैं जो साथियों को निकाला हुआ, उसके हवाले से, और जो हमारे इदारे हैं प्राइवेटाइजेशन के हवाले से, उनके साथ जो है हमारी मीटिंग्स करवा के मामले को सॉर्ट आउट की तरफ लेके जाएंगे। टैक्स रिबेट FBR के डोमेन के अंदर है। कल इंशाल्लाह ताला इसके ऊपर मीटिंग हो रही है। खास तौर के ऊपर आल्दो के ये एग्रीमेंट का हिस्सा भी था कि टेकअप करेंगे पंजाब गवर्नमेंट के साथ राना सनाउल्लाह साहब, और जो रिटर्न एग्रीमेंट में जिस टाइम वो हो रहा था उन्होंने बताया भी कि जी हमने टेकअप किया है। पंजाब के जो है गवर्नमेंट वो कह रहे हैं कि हमें अपने को फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हैं, हमने बताया है कि एटलीस्ट आप हमें वहाँ पे बैठाएं तो सही। तो हाइप्स के साथ इंशाल्लाह ताला मीटिंग रख के कि एटलीस्ट किसी DSP या DP सेक्रेटरी या एडिशनल सेक्रेटरी नहीं, जो हाईएस्ट फोरम है चीफ मिनिस्टर नहीं है तो चीफ सेक्रेटरी के साथ बैठे, हमें पता तो चले कि पंजाब गवर्नमेंट चाह क्या रही है।
اس کے اکارڈنگلی پھر اگلا جو ہے وہ لائے عمل جو ہے دیا جائے گا. تو کل اس حوالے سے جو بھی ہے اپڈیٹ آپ کو دی جائے گی. پنجاب بھی کم از کم چیف سیکرٹری کے ساتھ ہم رکھ کے میٹنگ ان کا کیا موقف ہے اس کے اوپر دینا چاہتے ہیں یا نہیں. جس طرح سے آج ہم نے ان کے ساتھ بات کی کہ کلیئر کٹ بتایا جائے. ملازمین اپ گریڈیشن کا انتظار کر رہے. فائنانس منسٹر کے پاس روزانہ ایک نئی سے نئی خبر آ رہی ہوتی ہے. فائل از پینڈنگ ود دی فائنانس منسٹر. جو ٹیکس ریبیٹ تھا ٹیچرز ریسرچرز کا وہ وہیں پہ ہے. پینشن ریفارمز کے حوالے سے چیزیں نہیں ہیں. کس لیے نہیں ہیں؟ کیونکہ ملازمین کو الجھا دیا گیا ہے. تو صوبوں کے ملازمین کے لیے بھی یہ میسج ہے کہ تمام چیزیں جو وفاق سے پہلے ملی ہیں آپ کو بینیفٹ لے کے دیا ہے. تو کچھ لوگوں کو جن کو شوق تھا کہ جی ہم چیمپئن ہیں اپنے صوبے پنجاب کے حوالے سے خاص طور پہ بات کروں گا, تو ان کو بھی احساس ہو گیا ہوگا نہیں ہوا. تو پہلے ستمبر اور پھر اکتوبر جولائی سے یہ سلسلہ چل رہا ہے. ایک ٹائم دیا جا رہا تھا کہ کل کو یہ نہ کہا جائے کہ تقسیم ڈالی جا رہی ہے. بٹ یہ اتنا لمبا ٹائم ہم نہیں جانے دے سکتے. ہم پنجاب کے ملازمین کو بھی جواب دیں. اور پنجاب کا ملازم جو 10 لاکھ ہے, جو اسکولوں کی نجکاری ہے, عملی طور پہ ملازمین بھی تیاری رکھیں. انشاءاللہ تعالی کل یہاں سے پکچر کلیئر ہوتی ہے, آپ کو اپڈیٹ بھی دیں گے. ون تھنگ از ویری کلیئر کہ آپ کے حقوق پہ نہ پہلے سمجھوتا ہوا ہے نہ آئندہ ہوگا, اور یہی قیادت ہے, یہی رحمان باجوہ ہے. ہم تو چاہتے ہیں کہ کوئی آگے آئے یا کرے, مگر یہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ ساری کی ساری قربانیاں, سارے کے سارے ریس, ساری کی ساری ذمہ داریاں اگر میرے ہی ذمہ ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں کہ نہ جانے کیسے کہہ دوں کہ تھک گیا ہوں میں, نہ جانے کتنوں کا حوصلہ ہوں میں. تو بالکل بھی نہیں تھکیں گے. اس میسج کو شیئر کریں. دیٹ واز دا لیٹسٹ اپڈیٹ آج 17 سپٹمبر کی. آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس پاکستان آپ کے حقوق کو پہلے بھی آپ کے حقوق کا ضامن تھا, ابھی بھی. انشاءاللہ تعالی دعاؤں میں یاد رکھیں اور آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. آپ کو مایوس نہیں کریں گے. میسج کو شیئر کریں. اگیگا پاکستان زندہ باد. آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس پنجاب زندہ باد. اگیگا KPK زندہ باد. اگیگا گلگت بلتستان زندہ باد. اگیگا آزاد کشمیر زندہ باد. بہت شکریہ. جی تو ناظرین گرامی, جیسا کہ آپ نے آج کی اس ویڈیو میں رحمان علی باجوہ صاحب کی گفتگو سنی ہے, تو آپ کو بتاتے چلیں کہ سال 2024 کے شروع میں وفاقی و صوبائی سرکاری ملازمین نے وفاق میں بھرپور احتجاج کیا تھا, بھرپور دھرنا دیا تھا, اور اس دھرنے کی بدولت حکومت نے ملازمین کے قائدین کے ساتھ رحمان علی باجوہ صاحب کے ساتھ ایک ریٹن ایگریمنٹ سائن کیا تھا. اور اس ایگریمنٹ میں حکومت نے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم ملازمین کے یہ جو مطالبات ہیں ان پہ عمل درآمد کریں گے. لیکن اگر اس ٹائم پہ اس ایگریمنٹ کی بات کریں تو تقریباً اگر صوبائی ملازمین کی بات کریں تو تقریباً ابھی تک 70 to 80% جو مطالبات تھے جو حکومت نے مانے تھے, ابھی تک ان پہ ہی حکومت نے عمل درآمد نہیں کیا. سب سے پہلا بڑا مطالبہ جو اس میں تسلیم کیا گیا تھا DRA الاؤنس کا, تو DRA الاؤنس کا مطالبہ اب آپ کے سامنے ہے کہ صوبائی ملازمین ابھی تک دھکے کھا رہے ہیں, ابھی تک DRA الاؤنس کے حوالے سے احتجاج کر رہے ہیں. دوسرا اس میں پے اینڈ پینشن میں اضافے کے حوالے سے بھی کہا گیا تھا کہ پے اینڈ پینشن میں مہنگائی کے تناسب سے اضافہ کیا جائے گا, تو وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ 7% پینشن میں اور 10% جو تنخواہ میں اضافہ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ اس میں ملازمین نے اپنا مطالبہ شامل کیا تھا کہ ملازمین کو جو الاؤنسز دیے جا رہے ہیں وہ پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات کے مطابق ان میں اضافہ کیا جائے, یعنی کہ میڈیکل, ہاؤس رینٹ اور کنوینس الاؤنس میں اضافہ کیا جائے. تو وہ بھی ابھی تک آپ کے سامنے ہے کہ کسی ایک الاؤنس میں حکومت نے اضافہ نہیں کیا. تو اس حوالے سے رحمان علی باجوہ صاحب کا کہنا تھا کہ جیسے ہی ملازمین کا کوئی ایک مطالبہ سولو کیا جاتا ہے تو ملازمین ہاتھوں پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جاتے ہیں, ملازمین اپنے دوسرے مطالبات کے حوالے سے آواز نہیں اٹھاتے. تو ناظرین گرامی, اس حوالے سے مزید رحمان علی باجوہ صاحب کی گفتگو آپ نے آج کی اس ویڈیو میں دیکھی ہے. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں لازمی آگاہ کیجیے گا. تو حاضر ہوتے ہیں ایک نئی ویڈیو لے کر. اللہ حافظ.